نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خوشی اور غم جب بھی اکٹھے آتے ہیں، خوشی دب جاتی ہے، غم غالب آ جاتا ہے. مثال کے طور پر کسی کی شادی ہو اور وہ شادی کی خوشی کے اندر مستانہ ہو رہا ہو اور اچانک اس کا بھائی جو شادی کا ساز و سامان خریدنے کے لیے بازار گیا ہوا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور وہ شادی کے لڈو لانے کی بجائے اس کی اپنی لاش تختے پہ رکھی ہوئی گھر میں آ جائے، تو شادی کا فنکشن صفے ماتم کے اندر تبدیل ہو جائے گا، خوشی ختم ہو جائے گی، غم غالب ہو جائے گا. یہ اصول ہے. کتنے ہی ہم نے منظر دیکھے ہیں، شادی کے دن دلہا دلہن کی طرف سے کوئی بھی غم ہو جائے اس کو پوسٹ پون کر دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں. اول تو یہ بات ہی غلط ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. حقیقت میں صحیح تاریخ کے مطابق اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. مان بھی لیا جائے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 کو پیدا ہوئے، تو یہ بھی تو ایک تلخ حقیقت ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 ربیع الاول کو فوت ہوئے. اس میں تو کوئی اختلاف نہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی. مدینے کے اندر تاریخ ترین دن اس دن کو گنا جاتا ہے جس دن سرزمین مدینہ سے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین کے پیٹ میں دفن ہو جاتے ہیں. آئیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری ایام کو پڑھتے ہیں، آخری ایام کو دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی ہے جن سے کائنات کی ہر چیز محبت کرتی ہے، کائنات کی ہر چیز. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر کھجور کے ایک تنے سے ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے ایک منبر نہ بنانا ہے؟ منبر بنایا جاتا ہے، اللہ کے نبی کھجور کے اس تنے کو چھوڑ کر منبر پہ چڑھتے ہیں، کھجور کا تنا صحابہ فرماتے ہیں ایسے بلک بلک کر روتا ہے جیسے بچہ رویا کرتا ہے. آقا منبر سے نیچے اترتے ہیں، کھجور کے تنے کو دلاسا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں اگر میں اسے چپ نہ کرواتا یہ کھجور کا تنا قیامت تک روتا ہی رہتا. یہ تو ایک لکڑی کی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہم زیادہ حقدار ہیں اپنے پیارے حبیب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں. نبی کی وفات مسلمانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش، بہت بڑے غم اور دکھ کی خبر تھی. بلال رضی اللہ عنہ وارضا نبی کی وفات کے بعد جب تک آپ دفن نہیں ہوئے آذان مسجد نبوی میں دیتے رہے، اور جب بلال کہتے اشہد ان محمد رسول اللہ پوری مسجد رونے کی آواز سے گونج اٹھتی. اور جب اللہ کے نبی دفن ہو گئے بلال نے مسجد نبوی میں آذان دینے سے انکار کر دیا. نبی کی وفات کے بعد فتنوں کے دروازے کھلے، شر اور فساد کے دروازے کھلے. امام حاکم رحمہ اللہ
ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت پر اپنے بعد ایسے فتنوں سے ڈرتا ہوں جو اندھیری رات کی طرح پھیلے ہوئے ہوں گے۔ انسان صبح کو مومن ہوگا، رات کو کافر ہوگا، رات کو مومن ہوگا، صبح کو کافر ہوگا۔ انسان تھوڑی سی قیمت کے بدلے اپنے دین اور ایمان کو بیچ ڈالے گا، تھوڑے سے مال کے بدلے قرآن و حدیث پہ چھریاں چلا دی جائیں گی، قرآن و حدیث کے خلاف فیصلے دے دیے جائیں گے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں۔ محمد بن اسحاق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا منظر یوں بیان کیا، عرب مرتد ہو گئے، یہود و نصارا نے خوشی منائی، منافقین کھل کر سامنے آ گئے، مسلمانوں کا نبی کی وفات کے بعد یہ حال ہو گیا جیسے بکریوں کا ریوڑ، جس کا والی وارث مر جائے وہ بکریاں بکھر جایا کرتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، اور یہ حقیقت قرآن حکیم نے پہلے ہی بیان کر دی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر ہے، سابقہ انبیاء کی طرح آپ بھی انسان ہیں، اور جیسے باقی نبیوں پر موت آئی ہے آپ نے بھی مرنا ہے۔ قرآن حکیم میں مالک اس حقیقت کا اعلان یوں کرتا ہے، انک میت وانہم میتون، اے نبی آپ نے مرنا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نبی کو مرا ہوا کہنا، مردہ کہنا توہین ہے رسول اللہ کی، تو بتاؤ قرآن کی یہ آیت رسول کی توہین کر رہی ہے؟ نعوذ باللہ، قرآن میرے نبی کی شان بیان کرنے کے لیے آیا، یہ توہین نہیں بلکہ یہ حقیقت ہے، مخلوق مرا کرتی ہے اور خالق پہ موت نہیں آیا کرتی۔ مالک نے یہ اعلان کر دیا تھا، انک میت وانہم میتون، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے بھی مرنا ہے، اور آپ کے علاوہ جتنے دنیا کے اندر جو پیدا ہوئے ہیں وہ مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ دوسرا مقام سنیے، وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، ہم نے آج تک کسی بشر کے لیے اس دنیا میں ہمیشگی دی ہی نہیں ہے، کسی بشر کو ہمیشہ کی زندگی نہیں ملی۔ افئن مت فہم الخالدون، اگر آپ مر جاؤ گے تو کیا یہ دنیا والے یہیں پر باقی رہیں گے، یہ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے؟ نہیں، موت آپ پر بھی آنی ہے اور موت ساری دنیا پر آنی ہے۔ تیسرا مقام پہ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل، لوگوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے، آدم آئے گئے، موسیٰ آئے اور گئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے ہوں گے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں قیامت سے پہلے عیسیٰ ابن مریم دنیا پہ نزول کریں گے، 40 سال حکومت کریں گے اور پھر ان کو موت آئے گی۔ اللہ کے پیارے حبیب، وما محمد الا رسول، یہ بھی تو ایک رسول ہے باقی رسولوں کی طرح، اگر یہ مر جائیں، او قتلا، اگر قتل کر دیے جائیں، شہید ہو جائیں، کیا تم اپنی ایڑیوں پہ دین اسلام سے پھر جاؤ گے؟ ومن ينقلب على عقبيه، اور جو اس دین سے پھرے گا، فلن يضر الله شيئا، وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ قرآن حکیم اس حقیقت کو ایک اور مقام پہ یوں بیان کرتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زی روح نے موت کے ذائقے کو ضرور چکھنا ہے، یہ حقیقت قرآن حکیم نے بیان کر دی۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں، جس طرح قرآن نے اس حقیقت سے پردے اٹھائے کہ نبی نے مرنا ہے، نبی کی موت کا دن آنا ہے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے متعلق بھی گفتگو کی۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں، حجۃ الوداع کا موقع ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے، خذوا عنی مناسککم، حج کرنے کے طریقے مجھ سے سیکھ لو،
حج کرنے کے طریقے مجھ سے سیکھ لو، ہو سکتا ہے اس سال کے بعد، اس میدان کے بعد میری اور تمہاری اگلے سال ملاقات ہی نہ ہو سکے۔ یہ اللہ کے نبی طلا دے رہے ہیں اپنی وفات کی۔ اس حدیث میں اشارہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا، اور اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کو یمن کی طرف بھیجتے ہیں۔ معاذ سوار ہیں، اللہ کے نبی پیدل چل رہے ہیں، اور کہتے ہیں معاذ ہو سکتا ہے ہماری آج کی ملاقات کے بعد دوبارہ پھر کبھی زندگی میں ملاقات نہ ہو۔ معاذ ہو سکتا ہے تو یمن سے جب واپس آئے میری ملاقات کی بجائے تو میری قبر کے پاس سے گزرے۔ یہ حدیثیں بھی بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں باقی انبیاء کی طرح، اور آپ پر بھی موت کا دن، موت کا وعدہ آنے والا ہے۔ حضرت معاذ اللہ کے نبی کی یہ بات سن کے روتے ہیں، اور نبی کی وفات کی نشانیوں میں سے ایک نشانی مکہ کا فتح ہو جانا، لوگوں کا کثرت سے اسلام میں داخل ہونا، قرآن حکیم کی اس آیت کا نزول ہونا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج میں نے تم پر دین پورا کر دیا، اپنی نعمت کا اتمام کر دیا، اپنی رضا کو، اسلام کو اپنی رضا قرار دے دیا۔ یہ آیت اترتی ہے، ابو بکر رونے لگ جاتے ہیں۔ یہ آیت اشارہ دیتی ہے کہ اللہ کے نبی کی ذمہ داری پوری ہو گئی، اب اللہ کے نبی اس دنیا سے روانہ ہونے والے ہیں۔ قرآن حکیم ایام تشریق کے اندر یہ آیت نازل ہوتی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انه كان توابا۔ لوگ کثرت سے افواجا، لشکر کے لشکر اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اب آپ اپنے رب کی تسبیحات بیان کریں، اللہ سے استغفار کریں۔ معنی کیا ہے؟ آپ نے وہ مقصد پورا کر دیا ہے، آپ نے وہ رسالت کا پیغام پہنچا دیا ہے، اب لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، اور نبی اس دنیا سے اگلے جہان جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ سورت اطلاع دیتی ہے کہ اللہ کے نبی کی اس کے رب سے ملاقات کا موعد، وقت قریب آ چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک دن آئے گا دنیا والو تم اپنے رسول محمد کو اپنے درمیان نہ پاؤ گے، ایک دن آئے گا تمہارا نبی تمہاری مجلسوں میں نہ ہوگا، اور اس وقت تمہیں مجھے دیکھ لینا اپنے مال و جان سے زیادہ عزیز ہوگا، تم میری زیارت کو مال و جان سے زیادہ پیارا سمجھو گے، لیکن وہ وقت آنے والا ہے جب میں تمہارے اندر نہیں ہوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری ایام میں اللہ کے نبی احد کے شہداء کے پاس جاتے ہیں، ان کی قبروں پہ کھڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، جیسے اس دنیا سے اب جانے کی تیاری ہے۔ ایک رات کو اپنے غلام کو اٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں، مجھے بقی قبرستان کے مردوں کے لیے دعا کا حکم ہوا ہے، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں مجھے اللہ نے اختیار دیا ہے، چاہے دنیا کو، دنیا کے خزانوں کو، دنیا میں ہمیشہ رہنے کو پسند کر لوں، چاہے اپنے اللہ کی ملاقات کو اور جنت میں رہنے کو ہمیشہ کے لیے پسند کر لوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دنیا میں ہمارے ساتھ ہمیشہ رہنے کو اور جنت کو پسند کر لو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، نہیں، میں نے تو اپنے رب کی ملاقات کو اور جنت کو ہمیشہ کے لیے پسند کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر منگاتے ہیں، منبر پہ بیٹھ کے خطبہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں، مجھے
میں یہاں پر بیٹھے ہوئے اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں، مجھے زمین کی ساری چابیے، زمین کے خزانوں کی چابیے اللہ نے عطا کر دی ہے. اللہ کی قسم اے میرے صحابہ، میں تم سے شرک کے بارے میں نہیں ڈرتا کہ میرے صحابہ کرام شرک کے اندر داخل ہو جائیں گے. ہاں ڈرتا اس بات سے ہوں کہ دنیا کا فتنہ، دنیا سے تم پہ ڈر لگتا ہے، کہیں تم دنیا کے چکر میں